लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। इमाम आजम कहते हैं कि अगर कयामत में अल्लाह मुझसे पूछे, ऐ नौमान तू दुनिया से मेरे लिए क्या लाया है, तो मैं अल्लाह की बारगाह में अब्दुल्ला इब्ने मुबारक को पेश कर दूंगा, वही मेरे लिए निजात का जरिया बन जाएगा। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक बगदाद में रहते हैं। ऐलान किया हम इस साल हज को जा रहे हैं। बड़ा काफिला तैयार हुआ, हज को गए। मैदान अरफात में जो है वो वकूफ के बाद थोड़ी देर लेटे, झपकी लग गई। ख्वाब क्या देखा कि फरिश्ते आसमान से उतर रहे हैं। उतरते हुए बातें करते हैं, इस साल कितने लोगों ने हज किया? तो दूसरे फरिश्ते ने कहा 5 लाख लोगों ने हज किया। तो कहा कि कितनों का कबूल हुआ? तो फरिश्ता कहता है किसी का कबूल नहीं हुआ। पूरे 5 लाख के 5 लाख का रद्द कर दिया अल्लाह ने। तो फरिश्ते ने कहा 5 के 5 लाख का रद्द कर दिया गया। तो फिर किसी फरिश्ते ने कहा फिर हुआ क्या? सबका रद्द हो गया तो हुआ क्या? तो कहा बगदाद में फुला फुला नाम का एक चमार रहता है, मोची। मोची को मैं चमार इसलिए कह रहा हूं ताकि आपके दिमाग में बिल्कुल बात उतर जाए, वरना आप सोचेंगे मोची क्या है। वो चमार किसको कहते हैं? चप्पल सिलने वाले को चमार कहते हैं जी, मोची कहते हैं, या मोची कहते हैं। अच्छा, तो वो मोची, चमार, चप्पल, कौन उसको अच्छा कहता है? लोग उसको जलील समझते हैं। यही असल बात है, किसी को जलील और हकीर मत समझो। पता नहीं तुम किसी को हकीर समझ रहे हो, अल्लाह की बारगाह में उसका मर्तबा क्या है। तो किसी को हकीर मत समझो, कोई हकीर नहीं। मुमकिन है कि जिसको आप हकीर समझ रहे हो, अल्लाह की बारगाह में उसका मर्तबा बहुत बुलंद है। तो वो मोची को लोग हकीर समझते हैं, जूता सिलने वाले। तो फरिश्ते कह रहे थे कि किसी का हज कबूल नहीं हुआ, लेकिन बगदाद में फला मोची चप्पल सिलने वाला रहता है, उसके सदक़े में अल्लाह ने सबके हज को कबूल कर लिया। फी नफ्सी सबका रद्द किया और उसका कबूल कर लिया उसके सदक़े, और अल्लाह ने उसको 5 लाख हज का सवाब अता फरमाया। फिर किसी फरिश्ते ने कहा लेकिन कमाल यह है कि वो हज को आया ही नहीं। जो नहीं आया उसके सदक़े कबूल हुआ, जो आए उनका रद्द हुआ। जो नहीं आया उसके सदक़े कबूल हुआ और उसको 5 लाख हज का सवाब मिला। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक उठे, जो बकिया अरकान थे अदा किए, दीगर सारे मामलात से गुजरे और जल्दी से जल्दी बगदाद पहुंचे। रहते थे बगदाद में। अब एक बहुत बड़ा आदमी जो बगदाद का इमाम हो, मुक्तदा हो, पेशवा हो, कायद हो, और एक मुची जो चप्पल जूते सिलता हो, तो जब उसके घर वो इतना बड़ा बगैर बुलाए चला जाए तो फिर क्या कहने। वो चले गए, सलाम किया। उसने कहा कि आप अब्दुल्ला इब्ने मुबारक, दुनिया आपको मिलने के लिए आ रही, आप यहाँ कैसे चले आए? बल्कि बाज लोगों ने लिखा है कि वो उस खुशी में गिर गया जमीन पर, उससे खुशी बर्दाश्त नहीं हुई, जमीन पे गिर गया। मेरे घर इब्ने मुबारक आए, फरमाया कि वो अल्लाह के बंदे, ये बता कि तेरा अमल क्या है, तूने कौन सा अमल किया कि अल्लाह ने तुझे 5 लाख हज का सवाब अता किया, और मुझ जैसों का हज भी अल्लाह ने तेरे सदक़े में कबूल किया। उसने कहा हुजूर मेरा कोई अमल तो ऐसा नहीं है, अलबत्ता मैं गरीब आदमी हूं, आप जानते हैं, नुक्कड़ पर चप्पल सीता हूं। दिल में इरादा था कि हुजूर के मज़ार की ज़ियारत करूंगा और हज करूंगा। उसके लिए बरसों से थोड़े थोड़े पैसे जमा किए और यही इरादा था कि आपके साथ हज को जाऊंगा। आप जा रहे हैं तो आपके साथ जाऊंगा, मेरे मुकद्दर की मेराज होगी। और काफले की तारीख जब आई तो उससे 1 दिन पहले मैं रात देर गए जाग रहा था, सामान बांध रहा था और तैयारी कर रहा था। मेरे पड़ोस से गोश्त के भूंदने की बू आई, तो मेरी बीवी ने कहा कि भूख लगती है और कितनी खुशबू आ रही है गोश्त की, थोड़ा सा जरा बाजू से मांग कर लाएं, मैं खा लूं। तो मैं गया तो पड़ोस पर दस्तक दी तो पूछा भाई गोश्त भून रहे हो, जरा मेरी बीवी को खुशबू अच्छी लग रही है तो थोड़ी से कुछ 1-2 बोटी दे दो ताकि वो खा ले। पड़ोसी ने कहा भाई ये खाना तेरे लिए हलाल नहीं है, हमारे लिए हलाल, जा तू, हम तुझे नहीं देंगे। कहा ये क्या बात हुई, कलमा तुम भी पढ़ते हो, कलमा हम भी पढ़ते हैं, मुसलमान तुम भी, मुसलमान हम भी है, फिर ये क्या कि हमारे लिए हराम है तेरे लिए हलाल।
تو کہا کہ دیکھیے کئی دن سے میں اور میرے بچے بھوکے ہیں، اب جان جانے کے قریب لگتی ہے، اب برداشت نہیں ہوتا، تو میری بیٹی نے جو مرغی کچرے کی کنڈی پہ مری ہوئی مردار پڑی تھی وہ لے کر کے آئی ہے، اور اب اسی کے پر وغیرہ چھیل کر کے اس کو بنا کر کے ہم کھانے کی تیاری میں ہیں۔ تو چونکہ مردار جان بچانے کے لیے اس کی رخصت اور اجازت ہے، اور تمہارا پیٹ بھرا ہے، تم کھا رہے ہو، تو اس لیے ہم تمہیں نہیں دے سکتے، ہمارے لیے حلال ہے، تمہارے لیے نہیں۔ تو وہ موچی کہتا ہے کہ میں نے کہا کہ وہ حج بھی کیا حج ہے کہ میرا پڑوسی مردار کھائے اور میں حج کو جاؤں؟ تو وہ پوری رقم اٹھا کر حضور میری حج کی میں نے اپنے پڑوسی کو دے دیا، بھائی کو نہیں، بھتیجوں کو نہیں، بھانجوں کو نہیں، اپنے پڑوسی کو دے دیا۔ اور بس شاید اللہ کو یہی ادا پسند آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے 5 لاکھ حج کا ثواب عطا فرمایا۔ مسلمانوں بتائیں نا کہ یہ چیزیں صرف پڑھنے کی ہے، گزر جانے کی ہے، صرف سن کر کے نعرے لگانے کی ہے، اس پر ہمارا عمل کب ہوگا؟ ہمارے پڑوس میں بے شمار بچیاں ہیں جن کو رشتے نہیں آتے، ہم نے کبھی ان کی فکر کی؟ کتنی بچیاں ہیں جو شادی کے لیے رک کر کے پڑی ہے، کبھی ہم نے ان کے لیے کوئی منصوبہ بنایا؟ ہم اور ہمارا کاروبار، بس ہم اور ہمارے بچے، یہ فکر کب تک رہے گی؟ اسی لیے دنیا میں آئے تھے، اسی لیے دنیا میں آئے۔ دین تو یہ ہے کہ ایک جنگ کے موقع پر ایک مجاہد زمین پر گرا تڑپ رہا ہے، ایک بچی پانی کا مشکیزہ لے کر اس کے منہ کے قریب پہنچی اور پلانا چاہتی تھی کہ دوسرا مسلمان اس کے قریب گرا اور اس نے پانی پانی چلایا، تو اس مسلمان نے کہا بیٹی مجھ سے زیادہ پیاس میرے اس بھائی کو ہے، جا پہلے اس کو پلا پھر مجھے پلانا۔ وہ بچی وہاں لے کر کے پہنچی تو تیسرا گرا، اس نے پانی پانی چلایا، تو دوسرے نے کہا بچی مجھے نہیں، میرے پہلے اس بھائی کو پلا دے پھر مجھے پلانا۔ اس طرح 4 یا 7 لوگوں تک وہ پہنچی، 7ویں اور 4تھے تک پہنچی تو وہ جام دے چکے تھے۔ جب پلٹ کر کے آئی تو سب شہادت کا جام نوش فرما چکے تھے، ایک دوسرے مومن کے لیے جان تک دے دی۔ اور ہمارا حال یہ خود غرضی کب تک؟ دعا کرتے تو اپنے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، کبھی دوسروں کو بھی یاد کیا؟ کبھی دوسروں کو اٹھانے کی کوشش بھی کی؟ امت ہے نا، امت، یہ امت کہاں ہے؟ اب تو خود غرض ہو گئے، بس خود کی فکر ہے، خود کی تمنا ہے۔ حضور پوری امت کی فکر کرے اور امتی پوری امت کی فکر نہیں کرتا۔ آقا فرماتے ہیں جو اس حال میں صبح کرے کہ میری امت کے لیے کوئی کام نہ کرے فلیس منا، وہ میری سوسائٹی کا ممبر ہی نہیں ہے۔ اللہ نے ہمیں بہت بڑے مقصد کے لیے پیدا کیا، ہماری ذمہ داریاں بہت، جہاں اپنے بچوں کے ایجوکیشن کے لیے ہم پلان بناتے ہیں، اپنے بچے کو ایم ڈی بناتے ہو تو کم سے کم کسی غریب کے بچے کو بھی تھوڑا بہت پڑھانے کا پلان بناؤ۔ اور اللہ کے بندوں کو اٹھاؤ گے تو تم پیچھے نہیں رہو گے، اللہ تمہیں بھی اٹھائے گا۔ دوسروں کو اٹھاؤ گے تو اللہ تمہیں بھی اٹھائے گا۔ لیکن یہاں حال یہ ہے کہ وہ جو اسلامی فکر تھی وہ ختم ہو گئی۔ مدینہ منورہ سے جو میرے رسول نے فکر دی تھی وہ ختم ہوئی، انگریزوں کی فکر آ گئی۔ بس ہم اور ہم، صرف ہم، مارکیٹ میں بھی ہم، اقتدار میں بھی ہم، کرسی پر بھی ہم، نرم گدوں پر بھی ہم، حسن میں بھی ہم، عقل میں بھی ہم۔ یہ کیا؟ یہ تو انگریزوں کی فکر ہے، اسلامی فکر نہیں ہے۔ حضور امیر سنی دعوت اسلامی سے آپ نے بھی سنا ہوگا کہ وہ مدینہ منورہ گئے تو وہاں حضور مفتی اعظم کے خلیفہ سے ملاقات ہوئی، مرزا عبدالشکور بیگ صاحب سے۔ مرزا عبدالشکور بیگ سے انہوں نے کہا کہ آپ برسوں سے آتے، ہر سال جاتے تھے۔ وہ کہتے تھے، شعر ہے ان کا، میں جھوٹ نہ بولوں گا ملا کے ڈرانے سے، جاتا ہوں مدینے میں حج کے بہانے سے، راتیں بھی مدینے کی باتیں بھی، یہ نعت بھی انہی کی ہے، لکھی ہوئی ہے، مرزا عبدالشکور بیگ صاحب رحمۃ اللہ علیہ۔ تو مرزا صاحب سے حضور امیر سنی دعوت اسلامی نے کہا کہ مدینے کا کوئی واقعہ بتائیں، مدینہ منورہ کی کوئی بات بتائیں۔ تو انہوں نے بتایا کہ میں دکان پر بیٹھا تھا، مدینہ شریف میں ایک دکان پر بیٹھا تھا، تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ کسٹمر آئے اور دکاندار سے انہوں نے کپڑا پوچھا، کوالٹی، تو انہوں نے کپڑا بتایا، بھاؤ بھی طے ہو گیا، سب طے ہو گیا، اور انہوں نے کہا اتنے میٹر چاہیے۔ تو اس دکاندار نے کہا ایک کام کرو، یہ بازو کی دکان سے لے لو۔ کہا طے آپ کے یہاں ہوا ہے، وہاں کیوں بیچتے ہو؟ کہا یہی کوالٹی یہی بھاؤ آپ بازو سے لے لیں، وہاں مل جائے گا۔ تو کہا آپ کیوں نہیں دیتے؟ کہا الحمدللہ صبح سے لے کر اب تک میرا اتنا دھندا ہو چکا ہے کہ میں اپنے بچوں کے لیے لے جا سکتا ہوں،
صبح سے دیکھ رہا ہوں بازو والے کا کچھ نہیں بکا ہے, ایک کام کرو وہاں چلے جاؤ گے تو وہ بھی شام کو جاتے جاتے اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ لے کر کے جائے. یہ اسلامی فکر ہے. میرے آقا نے فرمایا اگر غریبوں کے محلے میں رہتے ہو تو چھلکے والے پھل چھپا کر لایا کرو اور اس کو کھا کر چھپا کر پھینک دیا کرو. اگر پڑوسی کو نہیں دے سکتے تو چھپا کر کے اسے دور پھینکا کرو, کیونکہ اگر تمہارے گھر کے آنگن میں پھل کے چھلکے غریب کا بچہ دیکھے گا اور اپنے ماں باپ سے مطالبہ کرے گا, ان کا دل دکھے گا تو اللہ کی بارگاہ میں جواب تم کو دینا ہوگا. پیسے آپ کے ہیں, رقم آپ کی ہے, پھل آپ کا ہے, لایا آپ نے ہے, کھایا آپ نے ہے. پھل کے چھلکوں سے اگر غریب پڑوسی کا دل دکھے تو اللہ تم سے سوال کرے گا. تو ہم تو اللہ اکبر کہاں ہے کہاں؟